السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ استاد ہیں یا شاگرد ہیں، معلم ہیں یا متعلم ہیں، خطیب ہیں یا مقرر، مصنف ہیں یا مؤلف، یقیناً آپ اپنی گفتگو میں دلائل کے ذریعے وزن پیدا کر سکتے ہیں. اگر آپ کمپیوٹر کا استعمال جانتے ہیں تو آج ہی ہمارا یہ چینل سبسکرائب کریں، کیونکہ اس پر ہم آپ کو وقتاً فوقتاً مختلف اسلامک سافٹ ویئرز، مثلاً المکتبۃ الشاملہ، جوامع الکلم، الباحث الحدیثی، جامع خادم الحرمین اور مزید مختلف برنامج کی طرف رہنمائی کے ساتھ ساتھ ان کے استعمال کا طریقہ بتائیں گے، جس سے نہ صرف آپ کے علم میں اضافہ ہوگا بلکہ آپ کی صلاحیتوں میں بھی نکھار آئے گا اور آپ بآسانی دلائل تک رسائی پا سکیں گے انشاءاللہ. ویڈیوز کے دیکھنے کے ساتھ ساتھ مختلف ذرائع سے شیئر کرنا بھی نہ بھولیں، کیونکہ من دل علی خیر کے مصداق خیر کی طرف رہنمائی کرنے والے کو بھی خیر پر کاربند رہنے والے کی طرح اجر ملتا ہے. اور ہماری غلبہ دین اور اسلام کی اس ادنا سی کوشش کی طرف زیادہ سے زیادہ بھائیوں کو لا کر اور اس چینل کے سبسکرائبرز کو بڑھا کر ہماری کوششوں اور کاوشوں اور حوصلوں کو جلا بخشیں. آپ سب کا بھائی حبیب اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.